قبلہ سعودی عرب سے سید جنید علی شاہ سوال کرتے ہیں، السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ نماز وحش جو کہ قبر کی پہلی رات مرحوم کے لیے پڑھی جاتی ہے، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ شریعت یہ ہے کہ روایت موجود ہے ہمارے، اگر جے مستند روایت نہیں ہے لیکن مستحبات میں غلط غیر مستند بھی روایت ہو اس پر عمل کیا جا سکتا ہے۔ معصوم فرماتے ہیں جس بندے کو کسی حدیث میں یہ ملے کہ فلانا عمل کیا جائے تو خالق کائنات اس کو فلان قسم کا ثواب عطا فرمائے گا۔ غرور نیت کے ساتھ آدمی وہ عمل کرے تو خالق کائنات اس کو ثواب عطا فرمائے گا، اگرچہ معصوم نے وہ حدیث ارشاد نہ فرمائی ہو۔ لہذا عام غور طور کتابوں میں ملتی ہے، میں نے اپنی کتاب زاد العباد لیوم المعاد میں نقل کی ہے کہ معصوم فرماتے ہیں کہ رات، پہلی رات جو قبر میں آتی ہے وہ زندگی دنیا کی ختم ہو جاتی ہے، آخرت کی زندگی شروع ہو جاتی ہے۔ سوال و جواب نقین سوال و جواب کا جواب سامنا کرنا پڑتا ہے۔ معصوم فرماتے ہیں یہ قبر کیا ہے، یا جنت کے باغوں میں سے ایک باغیچہ ہے، یا جہنم کے گولوں میں سے ایک گولا ہے۔ لہذا واجد القبر کی ازالے کے لیے، اس کو سکھ پہنچانے کے لیے معصوم فرماتے ہیں کہ دو رکعت نماز، نماز مغربین کے درمیان، مغرب و عشاء کے درمیان پڑھی جائے۔ پہلی رکعت میں آیت الکرسی پڑھی جائے، ایک دفعہ موم کیا خالدون تک، دوسری رکعت میں سورہ انا نزلنا پڑھی جائے 10 مرتبہ، اور سلام کے بعد اس کا ثواب مرنے والے کی روح کو فرغوتو کو بخش دیا جائے، ہدیہ کر دیا جائے۔ خالق کائنات ان دو رکعتوں کی برکت سے مرنے والوں کو سکھ پہنچاتا ہے اور غم سے نجات عطا فرماتا ہے۔ قبلہ مار رہا